العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير من يريد الله به خيرا. إم. إني آنست أبصرت نارا لعلي آتيكم منها بقبس شعلة في رأس فتيلة أو عود أو أجد على النار هدى. أي هاديا يدلني على الطريق وكان أخطأها لظلمة الليل وقال لعل لعدم الجزم بوفاء الوعد يقينا منه إك آغ شاید کہ میں اس میں سے تمہارے پاس کوئی شعلہ کسی لکڑی وغیرہ میں لگا کر لاؤں او اجد و عالن نہ یا آگ کے پاس راستے کا پتہ بتانے والا مجھ کو مل جائے یدلنی عرت طریقی جو مجھے راستہ بتلائے کانا کان و حضرت موسیٰ علیہ السلاۃ والسلام راستہ چوک چکے تھے لظلمت اللیل رات کی تاریکی کی وجہ سے وفا اور حضرت موسیٰ نے یہاں پر لاء ارشاد فرمایا بے ایفائے وعد, وعد وعدے کو پورا کرنے کے یقین نہ ہونے کی وجہ سے آنستو کی تفصیل مفسر نے ابسر تو سے فرمائی الیناسو خاصن ما یونس ایناس خاص ہے ایسی چیز کے دیکھنے کے ساتھ کہ جس کو دیکھ کر انس پیدا ہو انسیت حاصل ہو کھلے طور پر دیکھنا جی حضرت موسیٰ نے فرمایا اپنی اہلیہ محترمہ سے کہ میں نے ایک آگ دیکھی ہے کل بھی آپ کے سامنے بات بتلائی تھی کہ وہ نور تھا مت بشکل نار ظاہر میں وہ آگ لگ رہی تھی لیکن باطن میں وہ آگ نہیں تھی نور تھا اور آگ کی ضرورت تھی تاپنے کے لیے سردی کا موسم تھا ادموسا نے فرمایا شاید میں وہاں جاؤں جاتا ہوں امید ہے کہ میں تمہارے پاس کسی لکڑی وغیرہ میں جو ہے شعلہ لگا کر لے آتا ہوں تاکہ سردی کا علاج ہو جائے ایک بات دوسری بات یہ کہ ممکن ہے کہ وہاں کوئی آدمی مجھ کو مل جائے جو مجھے راستے کا پتہ بتلا دے کوئی ہادی خدا یہ مصدر مفسر نے اس کی تفسیر ہادین سے کر کے اشارہ کر دیا یہ مزدر ہے لیکن ہادی اس میں فائل کے معنی میں ہے جی حضرت موسیٰ علیہ نبین سلاد السلام کل میں بتا چکا ہوں کہ راستہ وہ چک چکے تھے یہاں مفسر فرما رہے ہیں کہ رات کی تاریکی کی وجہ سے راستہ چک چکے تھے کل میں نے دوسری بات آپ کے سامنے ذکر کی تھی وقال لعل یہاں پر ایک سوال پیدا ہو رہا ہے کہ حضرت موسیٰ علا نبینہ علیہ السلام نے لاء آتی کم لا کا لفظ استعمال کیا تو کیوں وجہ اس کی مفسر ذکر کر رہے ہیں کہ حضرت موسیٰ جو وعدہ فرما رہے ہیں کہ میں آگ کا شولہ لے آؤں گا تو اس کا آپ کو اتنا جذب جز یقین نہیں تھا کہ میں وعدہ پورا کر سکوں گا کہ نہیں کر سکوں گا اس لیے بجائے حرف جذب کے آپ نے جو ہے یہ اللہ کا کیا کیا استعمال فرمایا جی فلمہ اتاہا وهي شوجرة عوسج نودي يا موسى إني بكسر الهمزة بتأويل نودي بقيلة وبفتحها بتقدير الباء أنا توكيد ليا المتكلم ربك فخلعنا عليك إنك بالواد المقدس المطهر أو المبارك طوى بدل أو عطف بيان بالتنوين وتركه مصروف باعتبار المكان وغير مصروف للتانيث باعتبار البقعة مع العلمية فلما أتاها جنانتي جب حضرت موسى على نبينا عليه الصلاة والسلام آغ کے پاس پہنچے، اور وہ جھڑ بیری کا درخت تھا انہیں پکارا گیا آواز دی گئی اللہ کے طرف سے یا موسا اے موسا انی حمزہ کے کثرا کے ساتھ نودیا کو قیلا کی تعویل میں لے کر اور انی حمزہ کے فتح کے ساتھ بھی پڑھا جا سکتا ہے بے تقدیر البا باقی تقدیر کے ساتھ بی انی انی پڑھیں گے حمزہ کے کسرہ کے ساتھ تو ایسی صورت میں نودیہ جو ہے قیلہ کے تعویل میں ہوگا اس کے بعد حمزہ مقصور ہوتا ہے اور بتحا انی اگر پڑھتے ہیں تو ایسی صورت میں باق کو مقدر ماننا ہوگا بی انی انی ان اللہ انا جو ہے یا متکلم کی تاکید کے لئے انی ہے نا یا متکلم جو اس کی تاکید کے لیے زمیر منفصل کو لایا گیا زمیر منفصل سے تاکید ہو گئی انی انربک ربک, ربک میں تمہارا رب ہوں میں ہی تمہارا رب ہوں فخلا اے مسا تم اپنی جوتیاں اتار دو کیوں ان کباد المقدسی المتحری اول مبارکی تون اس لیے کہ تم ایک پاک میدان یعنی طوا میں ہو پاک میدان یا مبارک میدان توا میں یعنی طوا میں ہو توا بدلن توا جو ہے یہ بدل واقع ہو رہا ہے اہم. یا یہ کہ اطف بیان اطف بیان واقع ہو رہا ہے وادی مقدس سے اس لیے یہاں ترجمہ یعنی سے کیا گیا تون بالتنوین اس کو تنوین کے ساتھ بھی پڑھ سکتے ہیں اور ترک تنوین کے ساتھ بھی یہ منصرف ہے باعتبار مکان کے اور غیر منصرف ہے تانیس کی وجہ سے بقعتن کے معنی میں لے کر علمیت کے ساتھ تو تانیس اور علمیت دو علتیں مناصرف کی پائی جا رہی ہیں اس لیے جو ہے یہ کیا ہو جاوے گا غیر منصرف ہو جاوے گا جی موسا علا نبی علیہ السلاط اسلام نے دور سے آگ دیکھی تھی جب اس آگ کے قریب پہنچے اس آگ کی طرف چلے اور اس کے قریب پہنچے تو ایک عجیب حیرت انگیز منظر دیکھا ایک بڑی سی آگ ہے ایک بڑی سی آگ ہے جو ایک ہرے بھرے درخت کے اوپر شولے مار رہی ہیں شولہ انگیز ہے اور حیرت یہ ہے کہ اس درخت کی کوئی شاخ یا کوئی پتا اس آگ سے جل نہیں رہا ہے بلکہ اس آگ کی وجہ سے درخت کے اندر مزید تر و تازگی پیدا ہو رہی ہے اور اس کی رونق میں اضافہ ہو رہا ہے اس حیرت انگیز مندر کو کچھ دیر تک حضرت موسیٰ علیہ السلام دیکھتے رہے شاید کوئی چنگاری جو ہے آگ کی زمین پر گرے تو میں اٹھا لوں جب بہت دیر تک کوئی چنگاری نیچے نہیں گری اور ایسا نہیں ہوا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے گھاس یا کوئی لکڑی یا کچھ ٹن کے جمع کر کے اس آگ کے قریب کیا ہم مطلب ہوتا ہے آگ کے قریب لے جائے تو اس کو آگ لگا کے ان میں آگ لگ جائے اور ان کا کام ہو جائے مگر جب گھاس پھوس آگ کے قریب کیا تو آگ پیچھے ہٹنے لگی آگ پیچھے ہٹنے لگی اور بعض روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ آگ ان کے طرف آگے بڑھی تازت مسا اللہ نبی السلاۃ السلام طبعی طور پر آپ گھبراہٹ گئے اور پیچھے ہٹ گئے الغرض جو ہے آگ حاصل کرنے کی جو غرض سے آئے تھے اور جو مطلب تھا آپ کا وہ پورا نہیں ہوا مگر اس عجیب و غریب آگ سے حیرت کے عالم میں تھے کہ ایک غیبی آواز آئی اے منسا آواز دیا نو دیا یا موسا انخلا نالک صاحب روح المعانی نے اپنی تفسیر روح المعانی کے اندر جو ہے یہ بات لکھی ہے کہ حضرت موسا نے آواز اس طرح سنی کہ ہر جانب سے ہر طرف سے یکساں آواز آ رہی تھی اور اس آواز کی کوئی جہت نہیں تھی کوئی سمت متعین نہیں تھی اور سننا بھی ایک عجیب انداز سے ہو رہا تھا آدمی عام طور آدمی کانوں سے سنتا ہے بھائی لیکن صرف کانوں سے ہی نہیں سنا بلکہ تمام آزائے بدن سے یہ جو ہے آواز سنی گئی جو ایک معجزے کی حیثیت تھی اس آواز کا ندائے ربانی کا حاصل یہ تھا کہ جس کو آپ آگ تصور کر رہے ہیں سمجھ رہے ہیں وہ آگ نہیں ہے وہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک تجلی مثالی ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں آپ کا رب ہوں آپ کا رب ہوں ایک عجیب آواز تھی انوکھی آواز حضرت علیہ نبی صلاحت السلام کو اس آواز کے متعلق جب ایک یقین جو یقین کیسے ہوا کس طرح ہوا کہ وہ اللہ تعالیٰ ہی کی آواز ہے ایک دل میں سوال پیدا ہوتا ہے تو اس کا جواب یہ ہے کہ تعالیٰ نے ان کے قلب کو ان کے دل کو اس پر مطمئن کر دیا کہ وہ یقین کر لے کہ اللہ ہی کی آواز ہے پھر یہ آگ کی جو حیرت انگیز حالت تھی کہ درخت جل نہیں رہا تھا بلکہ بجھائے جلنے کے اس میں جو ہے تر و تازگی اور اس کی رونق اور بہجت اور حسن میں اضافہ ہو رہا تھا اور آواز بھی جو ہے عام لوگوں کی آواز کی طرح نہیں تھی کئی اس میں جو ہے امتیاز تھا امتیازات تھے اور ایک سمت سے بلکہ ہر طرف سے جیسے میں نے بتایا کہ ہر طرف سے آواز سنائی دے رہی تھی اور صرف کانوں ہی سے نہیں سنا بلکہ ہاتھوں سے پاؤں سے پیروں سے دیگر اعضاء سے جو سننے کے لیے وضع نہیں کیے گئے ہیں ان سب سے وہ سب سماعت میں شریک رہے اس لیے آپ سمجھ گئے کہ تعالیٰ ہی کے طرف سے کیا ہے آواز ہے یا موسا کے جو ہے لفظ سے آپ کو پکارا گیا ندا دی گئی تو حضرت موسیٰ نے فوراً لبیک کہہ کر جواب دیا کہ عرض کیا کہ حضرت اب تعالی یا رب میں سن رہا ہوں آپ کہاں ہیں آپ کی جگہ معلوم نہیں جواب آیا کہ میں تیرے اوپر بھی ہوں سامنے بھی ہوں پیچھے بھی ہوں تیرے ساتھ ہوں مسا نے عرض کیا میں یہ کلام آپ خود آپ کا سن رہا ہوں یا آپ کے بھیجے ہوئے بھی کسی فرشتے کا تعالیٰ نے کے طرف سے جواب آیا کہ میں خود ہی تم سے ہم کلام ہوں اس سے معلوم ہوتا ہے کہ موسا نبی السلام نے یہ کلام لفظی کسی فرشتے کے واسطے کے بغیر خود سنا ہے جیسے اہل سنت والجماعت میں سے ایک جماعت کا مسلک یہی ہے کہ کلام لفظی بھی قدیم ہونے کے باوجود سنا جا سکتا ہے اس پر جو حدوث کا شبہ کیا جاتا ہے اس کے طرف تو اس کا جواب بھی ان کے طرف سے یہ دیا گیا ہے کہ کلام لفظی اس وقت حادث ہوتا ہے جب کہ وہ مادی زبان سے ادا کیا جائے جس کے لیے جسم جہاد، سم، شرط ہے اسی طریقے سے سننے کے لیے صرف کان مخصوص ہیں حضرت مسال السلام نے جس طرح سنا کہ نہ آواز کی کوئی جہت تھی نہ کوئی سمت تھی نہ سننے کے لیے کان مخصوص تھے بلکہ تمام آزائے بدن سے آپ سن رہے تھے ظاہر ہے کہ یہ سورج جو ہے احتمال حدود سے بالکل کیا ہے پاک ہے اللہ تبار تعالیٰ نے فرمایا فخلا نہ علیک ان نہ قبل کہ دل مقدس موسا اپنی جوتیاں اتار دیجیے اب آپ بھی سوچ رہے ہوں گے کہ حضرت موسیٰ کو جوتی اتارنے کا حکم اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیوں دیا ہوگا مختلف اس کے وجوہات بیان کی گئی ہیں ایک تو یہ ہے کہ یہ مقام ادب ہے اور مقام ادب میں جوتے اتار دینا یہ ادب کا کیا ہے تقاضا ہے ادب کا مختضہ ہے ننگے پاؤں جانا یا اس وجہ سے دوسری وجہ یہ ہے کہ وہ جوتے غیر طاہر تھے مردار کی کھال سے بنے ہوئے تھے جیسے کہ بعض روایت میں حضرت حلی اور حسن بصری وغیرہ نے جو ہے پہلی وجہ وجہ اول ہی کو جو ہے ان سے منقول ہے اس میں مصلیحت یہ بتائی گئی کہ آپ کے قدم اس مبارک وادی کی مٹی سے جو ہے مس کریں لگے اس مٹی آپ کے جسم بدن پر لگے اور اس کی برکت کیا ہو آپ کو حاصل آمد، آمد. ہو بعض حضرات کا کہنا یہ ہے کہ مقام متبر جیسے میں بتایا کہ مقام جو ہے یہ حکم خوشو اور توازو کی صورت بنانے کے لیے ہوا جیسے کہ صلاح صالحین بیت اللہ کا طواف کے وقت ایسا ہی کرتے تھے <تصفح> جی اِن نہ المقدس وادل مقدس توا دیکھیے اللہ تعالیٰ خود ہی فرما رہے ہیں کہ تم ایک پاک اور مقدس وادی یعنی طوا میں ہو اللہ تبار و تعالیٰ اپنی حکمت سے زمین کے خاص خاص حصوں کو اللہ نے امتیاز بخشا ہے اور ان کو شرافت دی ہے جیسے بیت اللہ ہے مسجد اقصیٰ ہے مسجد نبوی ہے اسی طرح وادی طوا یہ بھی مقامات مقدمہ مقدسہ میں سے ہے جو کوہیتور کے بالکل کے دامن میں ہے جی فخلا نہ کبل وا دل مقدسی توا وہ انختر تو کا من قومی کا فسطم علما یو ہے انختر تو کا من قومی کا اور اے موسا میں نے تم کو تمہاری قوم سے کیا کیا ہے منتخب فر منتخب کیا ہے پستم علما یوں ہاں علیہ جو کچھ وحی کی جا رہی ہے ہاں؟ اس میری طرف سے تم اس کو کیا کرو غور سے سنو غور سے سنو انی ان اللہ وہ کیا ہے وہی وہ یہ ہے میں اللہ میں اللہ ہوں لا الہ الا اللہ میرے سوا کوئی معبود ہونے کے لائق نہیں ہے فعبدنی تم میری عبادت کیا کرو و عقیم لذکری اور میری ہی یاد کے لیے نماز پڑھا کرو لذکری فی اس میں میرے ذکر کی وجہ سے ان آتا آتین یقیناً قیامت آنے والی ہے اکاد اکادفی عن الناس اکاد ہا من الناس میں اس کو تمام لوگوں سے پوشیدہ رکھنا چاہتا ہوں وہی لَهُمْ قُرْبُهَا قرب اور لوگوں کو قیامت کا قرب اور اس کے قریب قرب جو ہے قیامت کی علامات کے ذریعے سے ظاہر کر دیا جائے گا ریتزا فی قیامت کیوں آئے گی اس لیے آئے گی تاکہ ہر شخص کو اس کے کیے کا بدلہ دیا جائے رتوجزا فی قیامت میں کل نفس ہر شخص کو بیما تصابی جس کی اس نے کوشش کی ہے جو کچھ اس نے عمل کیا ہے اس کا بدلہ مل جائے من و شر پھلا برا جو بھی کیا ہے اس کا بدلہ مل جائے جی فَاسْتَمِعْ لِمَا یوں دیکھئے دیکھیے یہاں استمع استماع استماع استمی و اجتماع کے معنی آتے ہیں غور سے سننا کان لگا کے سننا اس سے معلوم ہوا کہ قرآن سننے کے آداب میں سے یہ ہے کہ انسان اپنے تمام اعضاء کو اور جوارے کو جب جو قرآن کی تلاوت ہو تو لغو اور فضول حرکات سے روکے کسی دوسرے کام میں جو ہے مشغول نہ ہو اور نظریں نیچی رکھے اور کلام الہی کو سمجھنے کی طرف جو ہے توجہ کرے اور ادب کے ساتھ جو بھی شخص کلام کو سنتا ہے اللہ تبارک و تعالی اس کی برکت سے اور اس کے جو ہے احترام اور عظمت بجا لانے کی وجہ سے اس کو سمجھنے کی توفیق بھی دیتے ہیں فَاسْتَمِنْ لِمَا يُوحَا إِنَّنِي أَنَا اللَّهُ لَا إِلَهَا إِلَّا أَنَا فَاعْبُدْنِي وَأَقِمِ الصَّلَاةَ نِذِكْرِ حضرت موسیٰ علیہ نبی الصلاة والسلام کو اس کلام میں دین کے تمام جو ہے اصول کی تعلیم دے دی گئی بنیادی اصولوں ایک تو توحید ہے لا إِلَهَا الا انا رسالت ہے آخرت ہے تو فسطہ میں علماء یوہا میں رسالت کی طرف اشارہ ہو گیا آپ نبی ہیں میری بات کو جو وہی کی جا رہی ہے غور سے سنیے وہی جو ہے نبی پر ہی نازل ہوتی ہے وہی رسالت فعبدنی جیسے میری عبادت کرو میرے سوا کسی کی عبادت نہ کرو یہ توحید ہے آگے جو ہے ان سعت عاتیت ان میں آخرت کا بیان ہے اور عقیم الصلاۃ الکری اگرچہ فعبدنی میں نماز کا حکم بھی داخل ہے نماز آ چکی تھی داخل ہو چکی لیکن تخصیص بعد تعمیم اس کو علاحدہ کیا کیا گیا ذکر کیا گیا اس لیے کہ نماز جو ہے نا ام العبادات ہے تمام عبادات میں افضل بھی ہے اعلیٰ بھی ہے اور بہت اہم ہے بلکہ حدیث میں آتا ہے الصلاة و عماد الدین نماز دین کا عمود ستون اور ایمان کا نور ہے اور ترک نماز جو ہے کافروں کی علامت قرار دیا گیا آخر میں صلاحت الکری اس کا ایک مطلب تو یہ ہے کہ نماز کی روح ذکر اللہ ہے اول سے آخر تک پوری نماز ذکر ہی ذکر ہے زبان سے بھی ذکر ہوتا ہے دل سے بھی ذکر ہوتا ہے اعضا جوارے سے بھی جو ہے ذکر ہو رہا ہے نماز میں جو ہے ذکر ہی ذکر ہے اور یہ ذکر غفلت سے نہیں ہونا چاہیے اس کے مفہوم میں یہ بھی داخل ہے کہ اگر کوئی شخص اس پر نیند کا غلبہ ہو جاوے یا وہ کسی کام میں ایسا مشغول ہو جائے کہ اس کو نماز جو ہے یاد نہیں رہی ہے اور وہ بھول گیا اور نماز کا وقت نکل نکل گیا تو جب بھی نیند سے بیدار ہو یا جو ہے تنبو ہو تو فوراً نماز یاد آئے تو اسی وقت نماز کی قضا کر لینی چاہیے نماز پڑھ لینی چاہیے جیسے کہ حدیث میں حدیث بعض روایت حدیث میں بات آئی ہے اقاد وقفیہ قیامت آنے والی ہے اس میں کوئی دور رائے نہیں ہے بالکل یقینی چیز ہے دو ٹوک بات ہے اکاد و اقفیہ میں اس کو چھپانا چاہتا ہوں قیامت کے معاملے کو تمام مخلوقات سے مخفی رکھنا چاہتا ہوں یعنی کہ انبیاء اور فرشتوں سے بھی ہاں قیامت کب آئے گی اس کی جو ہے بے وقت جو ہے کسی کو بتایا نہیں گیا نہ فرشتوں کو نہ انبیاء کو حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جب ریل آئے تھے نا مت کب قیامت ہوگی حضرت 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 نے جواب کیا دیا مل مسئول و انہا بھی عالمہ بنا سے زیادہ نہیں جانتا ہے مصول اکادو سے اس طرح اشارہ ہے کہ اگر لوگ لوگوں کو قیامت کی فکر دلا کر ایمان اور اعمال صالحہ پر ابھارنا کیا ہے مقصود نہ ہوتا تو اتنی بات بھی ظاہر نہ کی جاتی کہ قیامت آنے والی دیکھو اگر یہ بات مقصود نہ ہوتی لوگوں کو آخرت کے فکر دلانا اور فکر دلا کر ایمان پر جو ہے ابھارنا اور ایمان کے ساتھ اعمال صالحہ پر بننگختہ کرنا آمادہ کرنا یہ بات اگر مقصود نہ ہوتی تو یہ بھی نہیں بتایا جاتا تھا کہ قیامت آنے والی جیسے اوپر کا اینساں آتا آتی ہے یہ بھی نہ کہا جاتا یعنی اخفاء قیامت میں مبالغہ اب قیامت کیوں ہوگی نتو جزا کلو نفسم بیما تصا تاکہ ہر شخص کو اس کے کیے کا کیا دیا جائے بدلہ دیا جائے ضروری ہے جزا دیا جائے ہر نفس کو اس کے جو ہے اچھا کیا ہے تو اس کا اچھا بدلہ برا کیا ہے تو اس کا برا بدلہ دنیا میں دنیا تو دار الجزا نہیں ہے نا یہ تو دارالعمل ہے دار الجزا اللہ نے جو ہے آخرت میں رکھا تھا دنیا میں بھی کبھی جزا مل جاتی ہے تھوڑی تو یہ عمل کی پوری جزا نہیں ہوتی ایک نمونہ ہوتا اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہر وقت جو ہے نیک عمل کی فکر کرے اور برائی سے بچنے کی فکر کرے اللہ کی طاعت میں مشغول رہے معاصی سے ہم کلی طور پر کیا کرے اجتناب کرنے کی کوشش کریں السلام علیکم لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله